بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے فضل و کرم سے میں بالکل بے گناہ ہوں اور یہ میں بات کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر کر کے اور مجھے اپنی عدلیہ پر بھروسہ ہے اور جہاں تک واجب پاکستان ہے میں شروع سے ہی ان کا حامی رہا ہوں لیکن یہ ان کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ان کے ارد گرد بیٹھے ہوئے لوگوں کو وہ دیکھیں کہ یہ کس طرف لے کے جا رہے ہیں ملک اور قوم کو اور میں یہ سمجھتا ہوں اور میرا میسج ہے تمام پی ٹی آئی کے لوگوں کو کہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ سچ پہ ہیں حق پہ ہیں پاکستان کے لیے کھڑے ہیں تو آپ اسٹرانگ رہیں آپ نے بالکل پیچھے نہیں ہٹنا تکڑے ہو جائیں بس انشاءاللہ تعالی باقی نتیجہ اللہ کے ہاتھ میں